अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्लाह करे कि आप अच्छे हों, सेहत और सुकून के साथ जी रहे हों। अल्लाह आपको खुश रखे, सेहत और सुकून के साथ रखे। सर्दी अपने शबाब पर है और धीरे धीरे इसमें शिद्दत आती जा रही है। अभी तक वैसे अल्लाह का फजल है कि अल्हम्दुलिल्लाह धूप वक्त पर निकल आती है, जिसकी वजह से सर्दी की शिद्दत में काफ़ी कमी है, लेकिन फिर भी रात में सर्दी अल्हम्दुलिल्लाह धीरे धीरे बढ़ रही है। जैसे जैसे सर्दी बढ़ती जा रही है, सर्दी के जो खाने बाज़ारों में होते हैं उनमें भी इजाफा होता जा रहा है। ड्राई फ्रूट और मग़ज़ियात बाज़ारों की रौनक बन चुके हैं। दुकानों पर आपको ये चीज़ें काफ़ी मकदार में नज़र आने लगी होंगी। मूंगफलियाँ अपने शबाब पर है और मूंगफलियों का दौर चलने लगा है, उसकी महफिलें सजने लगी हैं। आज हम एक मौसम सरमा के लिए एक बड़ा ही मुफीद और ख़ास किस्म का हलवा पेश कर रहे हैं, आपको पसंद आएगा। बहुत से काम करता है ये हलवा और बड़ा ही मुफीद होता है और मुख्तलिफ फ़ायदों के लिए इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। सर्दी के मौसम में बतौर ख़ास बहुत सारी चीज़ें तैयार होती हैं और इस्तेमाल भी की जाती हैं, और सही माने में यह अल्लाह की नज़र इनायत है हमारे मुल्क के बाशिंदों पर कि हमें हर तरह के मौसम मैसर आ जाते हैं। यहाँ गर्मी भी अच्छी होती है, सर्दी भी अच्छी होती है और बरसात का मौसम और मौसम बहार भी काफ़ी खुशगवार होता है। मौसम सरमा ख़ास तौर से सेहत को बाकी रखने के लिए, सेहत को बढ़ाने के लिए, सेहत और तंदुरुस्ती को बचाने के लिए बड़ा ही मुफीद होता है, और इसमें बहुत सी ऐसी ग़िज़ाएँ इस्तेमाल कर ली जाती हैं जो पूरे साल इंसान की ज़िंदगी को और इंसान के बदन के अज़ा को सही तरीके से काम करने के लिए आमादा रखती है। सर्दी के मौसम में बहुत से माजून मखसूस तौर से तैयार होते हैं, बहुत से हलवे तैयार होते हैं। उसी तरह के हलवे का एक नुस्खा हम आपके सामने पेश कर रहे हैं, जिस हलवे की ख़ास बात यह है कि वह हलवा मुग़ल्लिज़ मनी भी है, यानी मनी को गाढ़ा भी करता है, मुमसिक भी है, मुवल्लिद भी है, मनी पैदा करता है, मनी का प्रोडक्शन बढ़ाता है, और टाइमिंग की जिन लोगों को शिकायत हो जाती है उनकी इस्लाह भी करता है। और इसकी एक ख़ास बात यह भी है कि इन औसाफ का हामिल होने के साथ साथ ये गुर्दे और मसाने को ताकत भी देता है। मनी के प्रोडक्शन और सेक्स पावर और टाइमिंग बढ़ाने के लिए आपके किडनी और गुर्दे और मसाना बड़ा अहम रोल अदा करते हैं। अगर इनमें तक़वियत ना हो तो जो पावर मिलनी चाहिए वो पावर मिल नहीं पाती है। हम ये जो नुस्खा आपके सामने पेश कर रहे हैं ये इन तमाम परेशानियों को दूर भी करेगा और आपके गुर्दे को, किडनी को और आपके मसाने को भी ताकत देगा। नुस्खा हम पेश कर रहे हैं, आप इसको नोट फरमाएं। इंजीर 200 ग्राम इंजीर लेकर उसको साफ करके किसी बर्तन में पानी डालने के बाद उसमें भिगो दिया जाए। इसी तरह से 200 ग्राम किक्कर की फली, बबूल की फली साफ होनी चाहिए, ताज़ी हो तो बहुत अच्छा है, ताज़ी अगर ना हो तो हरी होनी चाहिए, जो बाज़ारों में दस्तयाब होती है उनमें कीड़ा वगैरह न लगा हो, वो काली ना हुई हो। इन दोनों को अलग अलग पानी में भिगो दिया जाए और भिगोने के बाद इनको एक दिन या 2 दिन भिगा रखा जाए और फिर उनको अच्छी तरह से हाथ से मसल्स कर इन्हें बारीक कर लिया जाए। और फिर जो इनसे पानी तैयार होता है, जो इनका अर्क निकलता है, उसको आप किसी बर्तन में रखकर आग पर रखें और उसमें तकरीबन 1 किलो के आसपास शक्कर शामिल करें, या आप शहद भी शामिल कर सकते हैं, जैसे आप उसको बेहतर समझते हों। और फिर जैसा इसका क़िवाम तैयार होना चाहिए था आप इसका क़िवाम तैयार करें, और कुछ मग़ज़ियात और कुछ दवाएं इसमें शामिल की जाएंगी, मैं उनके नाम आपको बता देता हूँ, वो भी इसमें शामिल करें। अब इसमें मग़ज़ियात में शामिल करें अखरोट 150 ग्राम, बादाम 150 ग्राम, पिस्ता 150 ग्राम, और कुछ अद्वियात हैं शकाकुल मिस्री 150 ग्राम, सतावर 150 ग्राम, बहमन सुर्ख 50 ग्राम, बहमन सफ़ेद 50 ग्राम, मग़ज़ दुखम कोंच का जो बीज आता है उसको मुदब्बर किया जाता है पानी में या दूध में। मैं दूध में उसको मुदब्बर करता हूँ
مدبر کرنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ اس کو دودھ میں بھگو دیا جائے، پھر دودھ میں بھگونے کے بعد جس کو اوپر کا چھلکا ہے وہ دودھ میں ڈلنے کی وجہ سے پھول جائے گا. جب وہ چھلکا پھول جائے تو اس کو الگ کر لیا جائے، اس کا مغز حاصل کر لیا جائے اور اس کو سکھا لیا جائے. جاوتری 20 گرام، نرکچور 20 گرام. یہ جو ادویات میں نے بتائی ہیں ان کو باریک پیس لیا جائے اور باریک پیسنے کے بعد ان کا پاؤڈر تیار کیا جائے. اور جو میں نے اس سے پہلے مغزیات بتائے تھے ان کو مغزیات کو بھی گرینڈر کی مدد سے پیس لیا جائے اور ان کو باریک کر لیا جائے. اور باریک کرنے کے بعد مغزیات کو اس قوام میں جو ہم تیار کر رہے ہیں، جب قوام تیار ہو جائے تو تیار قوام میں ہم اس کو شامل کر لیں اور جو ہم نے ادویات پیسی ہیں ان کو بھی قوام میں شامل کر لیا جائے. اور اس میں آپ 7 گرام زعفران کا استعمال کریں، اس کو باریک پیس کر ارک گاؤ زبان میں یا ارک کیوڑا میں یا ارک گلاب میں اس کو باریک پیس کر اس کو شامل کیا جائے. جو مغزیات ہم نے آپ کو بتائے ہیں جن میں اخروٹ، بادام اور پستہ ہے، ان مغزیات کو بہتر یہ ہے کہ پہلے 50 گرام گھی لے کر اس کو پگھلایا جائے اور ان کو گھی میں چرب کر لیا جائے، ان کو گھی میں بھون لیا جائے. گھی کے ذریعے سے ان کا فائدہ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے اور ان کی افادیت کئی گنا ہو جاتی ہے اور ان کا ذائقہ بھی اچھا ہو جاتا ہے، خوشبودار ہو جاتا ہے اور پھر یہ حلوہ کھانے میں بھی صحیح معنی میں اچھا لگتا ہے. یہ ادویات اور مغزیات پیس کر آپ نے جو قوام تیار کیا ہے قوام میں شامل کریں اور قوام میں شامل کرنے کے بعد اس میں زعفران شامل کر کے آپ اس کو محفوظ رکھیں. زعفران کے بارے میں آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ زعفران کو پہلے بھی شامل کیا جا سکتا ہے اور زعفران کو بعد میں بھی شامل کیا جا سکتا ہے. لیکن میرا اپنا تجربہ یہ ہے کہ اگر زعفران کو پاؤڈر کے ساتھ پیس دیا جائے تب بھی کوئی حرج نہیں ہے، پھر اس میں کسی ارک کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اگر آپ اس کو کسی ارک کے ساتھ پیس کر ڈال رہے ہیں تو بہتر یہ ہے کہ قوام کچا جس وقت ہو اسی وقت اس کو شامل کریں تاکہ وہ قوام کے ساتھ اچھی طرح سے پک جائے. اگر آپ اس کو قوام اچھی طرح پکنے کے بعد اس میں شامل کریں گے تو ہو سکتا ہے کہ اس کے ڈلنے کی وجہ سے قوام میں کچھ کچاوٹ پیدا ہو جائے جس کی وجہ سے اس کے قوام کے خراب ہونے کا اندیشہ ہو سکتا ہے اور جو آپ حلوہ تیار کر رہے ہیں وہ حلوہ خراب ہو سکتا ہے. بہرحال اب آپ کا یہ حلوہ تیار ہے. اس حلوے کا جو بھی آپ نام رکھیں، حلوہ مسمر بدن نام رکھے، حلوہ مولد منی نام رکھے، حلوہ مغلظ منی نام رکھے، حلوہ مقوی باما نام رکھے، حلوہ مقوی گردہ، حلوہ مقوی مسانہ، حلوہ مقوی بدن، جو بھی آپ اس کا نام رکھنا چاہتے ہیں بہرحال نام اس کا آپ رکھیں. لیکن یہ حلوہ بڑا ہی مفید ہے اور منی کے کم ہو جانے کی وجہ سے بس اوقات بہت سی پریشانیاں پیدا ہو سکتی ہے. اسی لیے اگر 40 سال آپ کی عمر ہو گئی ہے تو 40 سال کے بعد یہ حلوہ سردی کے موسم میں استعمال کرنے کے لائق ہے. بہرحال میں تو زیادہ اس کے بارے میں کچھ نہیں بتا سکتا، صرف اتنا کہہ سکتا ہوں کہ یہ نسخہ ہم نے آپ کے سامنے پیش کیا، اس کے اجزاء کو سامنے رکھے، اجزاء کی تحقیق کریں اور پھر استعمال کر کے آپ خود بتائیں کہ کیا اس کا ذائقہ ہے، کیا اس کا فائدہ ہے. اور 2-4 حلوے ہم اس تعلق سے اور بھی انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کریں گے جو آپ کے بدن کی تقویت کے لیے اور جو سیکسول آپ کی پاور کسی وجہ سے کم ہو گئی ہے یا منی کا پروڈکشن نہیں ہو پا رہا ہے، منی کم بن پا رہی ہے، جو اس میں بڑی آسان ہوتی ہے اور بڑے اچھے طریقے سے اس طرح کے مسائل کو حل کر دیتی ہے. ہمارے بہت سارے بھائی یہ شکایت کرتے ہیں کہ منی بہت پتلی ہو گئی ہے. اب ظاہر بات ہے منی اگر پتلی ہو جاتی ہے، اس میں رقت آ جاتی ہے تو سرات کی شکایت بھی آسانی سے ہونے لگتی ہے، ٹائمنگ بالکل ختم ہو جاتی ہے. تو ان احباب کے لیے نسخہ بڑا اچھا ہے، آپ اس کو تیار کریں اور بہتر یہ ہے کہ آپ تیار کر لیں، آسانی سے تیار ہو سکتا ہے. اور اگر آپ تیار نہیں کر سکتے تو بہرحال ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، ہمیں آپ اس کا آرڈر دیں اور تیار کرا کر ہمارے ذریعے سے بھی آپ اس کو منگا سکتے ہیں. اس کے علاوہ اور بھی کسی مرض سے متعلق آپ کوئی نسخہ چاہتے ہیں یا کوئی دوا چاہتے ہیں تو تب بھی ہم آپ کے لیے حاضر ہیں. آپ جس تعلق سے اپنا دوا چاہتے ہیں، اپنی دوا چاہتے ہیں، اپنا مرض ہمیں بتائیں. ہمارے یوٹیوب چینل سے رابطہ کر کے یا ہم سے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریں. انشاءاللہ ہم آپ کی تمام پریشانیوں کو حل کرنے کی کوشش کریں گے اور جس تعلق سے آپ ہم سے مدد چاہیں گے ہم انشاءاللہ آپ کی خدمت میں ہر وقت حاضر ہیں. ہمارا یوٹیوب چینل ہے دیسی نیشنل دواخانہ، آپ اس کے ذریعے ہم سے جڑ سکتے ہیں. انسٹاگرام اور دوسرے اہم جو اپلیکیشنز ہیں ان کے ذریعے ہم سے آپ جڑ سکتے ہیں اور واٹس ایپ کے ذریعے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہمارا واٹس ایپ اور موبائل نمبر ہے 7895984122.
7895 98 41 22۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، صحت اور سکون کے ساتھ رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔